اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد ہوں، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ امتیاز بھائی لنڈن سٹی ضلع وہاڑی سے، سارے دوست ماشاءاللہ جانتے ہیں، ایک برانڈ ہے اپنے علاقے کے، مین ڈیلر ماشاءاللہ گنے بھی جاتے ہیں اور مانے بھی جاتے ہیں، اور یہ ان کا کام بولتا ہے۔ آج 3 گاڑیاں لے کے آئے ہیں چولستان روہی سے جا کے، اٹھاڑ کے ایریے سے ایک گاڑی ان کے بقول آئی ہے اور 2 چولستان سے آئی ہیں، بڑے ریوڑوں سے، انہوں نے نام بھی بتائے ہیں، وہاں سے وہ خرید کے لے کے آئے ہیں۔ ان میں سوئی ہوئی گائے بھی ہیں اور سونے والی گائیاں بھی ہیں، 2 ماشاءاللہ بڑی گاڑیاں، 3 گاڑیاں آئی ہیں۔ یہ مال ان کے ڈیرے پہ اس وقت پہنچا ہے، بہت سارے دوست ان کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں، انہوں نے صرف یہ ایڈ لگوائی ہے کہ جو دوست یعنی کہ رابطے میں ہیں، کیپ ان ٹچ ہیں، وہ یہ ویڈیو دیکھ کے ان کے ڈیرے پہ پہنچ جائیں۔ 2-3 دن پہلے وہ ان کے ڈیرے پہ 65 گائے سیل کی تھی انہوں نے، اور ایک گائے بھی ان کے پاس نہیں تھی فار سیل کے لیے۔ تقریباً 3-4 دن کے بعد یہ دوبارہ آج مال ان کے ڈیرے پہ آیا ہے، 3 گاڑیاں آئی ہیں، آپ چیک کرتے جائیں، یہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ مال منڈی سے نہیں آ رہا، نہ کوئی منڈی ہے آج، آج کوئی منڈی نہیں ہے، یہ مال فوٹا باس کے بارڈر ایریا سے، ریوڑوں سے، اور ایک گاڑی جو ہے وہ لے کے آئے تھے شاید اٹھاڑ سے۔ ایسے یہ ترتیب ہے ان کی، بچھڑے بھی ہیں ان میں ماشاءاللہ، اور گائیاں بھی ہیں، یہ آپ دیکھتے جائیں۔ ساری عید کی قربانی کی بھی تیاری ہے ساتھ ساتھ، یعنی کہ جو دوست بچھڑے وغیرہ ڈیمانڈ کرتے ہیں ان کو بچھڑے بھی ملیں گے، اور جو دوست گائیوں کے تلاش میں ہیں ان کے لیے بھی ایک بہترین مرکز ہے۔ تو جو بھی ہمارا دوست انٹرسٹڈ ہو، آپ کو قربانی چاہیے یا آپ کو دودھ والا جانور چاہیے، آپ کچھ بھی نہ کریں، آپ صرف کال ملا کے لوکیشن لیں اور امتیاز بھائی کے ڈیرے پہ پہنچ جائیں، بس انشاءاللہ اگر سیوا میں خدمت میں کمی ہوئی تو ہم آپ کے دیندار ہیں، باقی لینا دینا نصیب کا۔ پوری ایک منڈی کا سمایا ہے، ایک میلہ لگا ہوتا ہے ان کے ڈیرے پہ، ہر وقت ماشاءاللہ پورے پاکستان سے مہمان آتے ہیں، رہتے ہیں، مال چیک کرتے ہیں، خریدتے ہیں، لے جاتے ہیں۔ تو منڈی سے ایک بہترین پلیٹ فارم ہے، ریٹ بڑے معقول ہیں۔ یہ گاڑیوں کی بار بار سیل، یہ بچھڑوں کا آنا جانا، یہ گاڑیوں کا آنا جانا ماشاءاللہ جی، سارا ریٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، کیونکہ آگے ان کے پاس آرڈر پہلے ہی ہوتے ہیں۔ تو یہ ویڈیو لگوانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ جو دوست گاڑیوں میں یعنی کہ جن کے آرڈر پینڈنگ پڑے ہیں، وہ لازمی رابطہ کریں امتیاز بھائی کے ساتھ، اور آپ بے خوف ہو کے ان کے ڈیرے پہ جائیں، جا کے مہمان بنے، چیک کر کے لیں۔ اگر آپ نے آن لائن خریدنا ہے تو بھی کوئی پریشانی نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کو آن لائن مال ملے گا پورے پاکستان میں، کسی بھی سٹی میں آپ بیٹھ کے اپنے گھر میں، ٹی وی لانچ میں بیٹھ کے ان کی ڈیل کریں۔ جو بھی جانور آپ کو پسند ہے، سونے والی ہے، سوئی ہوئی ہے، بچھڑا لینا ہے، بس پرائز فائنل کریں، گاڑی کا رینٹ دیں، پیمنٹ کریں، مال آپ کے دروازے پر کیسے بھیجنا ہے وہ امتیاز بھائی کا کام ہے۔ امتیاز بھائی ماشاءاللہ بیسٹ آف امتیاز بھائی، بلکہ لنڈن کے ٹائیگر ہیں، پورے پاکستان میں مال جا رہا ہے، ہر طرح کا مال لے کے ہیں، چولستانی بھی۔ ابھی یہ ان کو نہلایا نہیں ہے، ان کو صاف نہیں کیا، جیسے آئی ہیں ویسے آپ کے سامنے اتر رہی ہیں، ان کو انشاءاللہ صاف ستھرا کریں گے، کیونکہ یہ ریوڑوں سے آتی ہیں، کوئی اٹھاڑ سے آئی ہے، ہر باڑے کا ایک اپنا حساب ہوتا ہے، اس وجہ سے جانور کوئی صاف ہے کوئی نہیں صاف۔ تو مزید ان کی ڈیٹیل اور فائنل پرائسز کارگو کے لیے امتیاز بھائی سے رابطہ کریں۔ ویڈیو اگر اچھی لگے آج کی، دوستوں سے شیئر لائک لازمی کریں۔